چپستورمی کیا چپزرتوروی جیسا اوہو نہیں آ رہا چپزرتوروی جیسا نہیں زبان پہ چڑھ رہا چپزرتوروی نپروت پنسکوروی جیسا نہیں آ رہا نہیں بولنا پڑے گا نا اب بولیے چپزرتوروی جیسا چپستونی ہاں آگے کیا تھا نپروت پنسکوروی نپور پستونی اب بولیے چپستونی نپروت پنسکوروی نپور پستونی جس کے دل میں گوڑ ہونا وہ ہمیشہ الٹا پڑا ہوتا ہے ٹھیک ہے چپزرتوروی نپزرنسکوروی چپستونی دوسرا کیا تھا پزرنسکوروی پرسو پستونی نپروت پنسکوروی نپوست پستونی اب بولیے ون فلو میں چپستونی ڈبروس پستونی پتہ نہیں کچھ تھا